सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, बड़ी बड़ी चोरी की वारदातें आपने देखी होंगी। पाकिस्तान जैसे मुल्क में तो हर चीज़ मुमकिन है, जिस मुल्क में लाशें भी निकाल के बेच देते हैं। लेकिन हमारे जो गैर मुल्की यूरोप में आते हैं, वो ऐसे ऐसे काम डालते हैं और पुलिस के लिए और शहरियों के लिए वो एक सवालिया निशान बन जाता है कि ये कौन लोग हैं, किस मुल्क से आए हैं ये। मुझे याद है कुछ साल पहले, ये लंदन की बात है, लेकिन जो वाक़या आज आपको बताने वाला हूँ वो जर्मनी का है। तो लंदन में एक तदफीन थी। मैं और मेरा भाई वहाँ पे गए, लेकिन वो जनाज़ा थोड़ा लेट आया तो हम पहले चले गए। तो वहाँ पे एक कब्र के ऊपर एक ख़तून आई, गोरी, और उसने एक फूलों की टोकरी कह लें या जो भी, पर वहाँ पे एक कब्र के ऊपर रखी। तो मैंने अपने भाई को कहा कि अगर ये पाकिस्तान में होता तो अभी तक किसी नशेई ने या किसी बंदे ने ये फूल उठा लेने थे और दोबारा वहाँ पे किसी को भेज देने थे। लेकिन आज मैंने एक खबर देखी सोशल मीडिया पे कि जर्मनी में एक कब्रिस्तान में हुआ ये कि जो लोग वहाँ पे कब्रिस्तान में फूल अपने जो प्यारे उनके जा चुके हैं उनकी कब्रों पे रखते हैं, वहाँ पे फूल रखने गए कुछ लोग, और गैर मुल्की हमारे, अब मैं नाम लूँगा फिर आपके के बदनाम हम सब हो जाते हैं। एक तो गैर मुल्की, एक मुसलमान, यहाँ से अंदाज़ा लगा लें। इन्होंने क्या किया कि उस कब्रिस्तान से ना जो भी कोई फूल रख के जाता था वहाँ से उठा लेते। उठा के तो उधर ही कब्रिस्तान के बाहर बैठ के तो उन्हें बेच देते। यानी कि इनसे जो फूल लेके जाता, ये ध्यान रखते, 2-3 लोग थे वहाँ पे, ख़वातीन हैं, और फिर ये फूल वहाँ से वापस ले आते और जो नेक्स्ट पार्टी आती, अगली पार्टी आती, उसको ये फूल दे देते। और फिर वहाँ पे सीसीटीवी कैमरा जो था, इनको इल्म नहीं था क्योंकि ज़ाहिर है चोरों को पता तो होता है, मगर ये इस उम्र की ख़वातीन थी कि इनको समझ नहीं आई। सीसीटीवी पे पुलिस ने जब चेक किया तो पता चला जनाब ये कार्रवाई इस कब्रिस्तान में पड़ रही है। कोई भी फूल रख के जाता है तो ये ख़वातीन वहाँ से फूल उठा के दोबारा बेच देती। फिर पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार किया, और जब गिरफ्तार किया अब नया एक उन्होंने स्यापा डाल दिया, नया पंगा जिसको आप कह सकते हैं। पंगा ये डाल दिया, इन्होंने कहा जी गवर्नमेंट जो है यहाँ की, जो जर्मनी की है, ये हमें पैसे कम देती है, हमारा गुजारा नहीं होता, जिसकी वजह से फिर हमें ये फूल वगैरह जो है कब्रों से उठा के तो बेचने पड़ते। ये इन्होंने वजह बताई। लेकिन इस वक्त सोशल मीडिया पे इस खबर ने जर्मनी में ख़ासकर काफ़ी खलबली मचाई हुई है, और लोग ये सवाल करते हैं कि हमारे कब्र जब से ये गैर मुल्की आए, हमारे ज़िंदा तो दूर की बात, मुर्दा भी महफूज नहीं है। और यहाँ पे बड़ी तादाद में शाम के लोग मौजूद हैं, और ये एक नेकी की थी। कोई बुज़ुर्ग थे तो उसने किसी उसको उनको किसी ने आके कहा कि फ़लाँ बंदा आपको गालियाँ दे रहा है, तो वो सोच में पड़ गए। सोचते सोचते उन्होंने कहा ओह अच्छा, मैंने उसके साथ एक नेकी की थी तो उसका तो हक बनता है कि वो गालियाँ दे। तो ये जर्मन गवर्नमेंट जो पहले वज़ीर आज़म थी ख़तून यहाँ की, माइकल अंगीला, उसने इनके ऊपर एक नेकी की थी, और वो नेकी यही थी कि इन लोगों को 5-7 लोगों को 5-7 लाख लोगों को ये जब शाम के हालात ख़राब हुए तो यहाँ लेके आई, और उस वक़्त बड़ी मुखालफत हुई थी यहाँ पे, और मुखालफत जो हुई थी, और आज भी उसके नताइज निकल रहे हैं। लोग जो कह रहे हैं कि आपने जो ये गलती की थी हमारे गले पड़ गई है, और इसकी सज़ा पूरी कौम को मिल रही है। अब होता क्या है, जो इसने कहा कि हमें पैसे कम मिलते हैं, जाके किसी इस्लामी मुल्क में देखे, वहाँ पे पैसे मिलते हैं, वहाँ पे कोई देता है पैसे? पहले तो ये मुझे बताएं, वहाँ पे कोई मेडिकल देता है फ्री, मकान फ्री देता है? नहीं देता। अगर इतने ही आपको वहाँ पे सहूलत थी तो वहाँ इतने अरब ममालिक थे पास, किसी ने आपको मुंह नहीं लगाया, आपको यहाँ लेके आए, इज्जत के साथ उन्हें घर भी दिए, और इमरजेंसी में ऐसे यहाँ पे हॉस्टल टाइप के हाइम जिसको आप कहते हैं वो तैयार किए गए, जहाँ पे इनको रखा गया, और बड़ी तेज़ी से ये काम किया गया।
جب بھی آپ ہیمبرگ یا کسی جگہ بھی دوسرے جگہ کسی جائے تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو ہائیں بنی ہوئی ہیں اس کا باہر کا ماحول ہی بتا رہا ہوتا ہے کہ گندگی کے جو ڈھیر لگے ہوئے ہیں یہاں غیر ملکی رہتے ہیں، ضرورت نہیں ہے۔ جس طرح یہاں پہ نہیں ہے، لنڈن میں بھی آپ کو میں نے بتایا تھا کہ برج کے اس طرف چلے جائے، برجوں کے اس طرف چلے جائے تو آپ کو بدلتی دنیا نظر آ جاتی ہے کہ حالات کیا ہے۔ تو یہاں بھی ایسا ہی معاملہ ہے۔ اور پھر یہ دیکھیں کہ یہاں پہ یہ لوگ جو ہے یہ صرف قبروں کی چوری تک محدود نہیں اس کام چل رہا، یہ جناب بازاروں میں بھی چوری کرتی ہیں، دکانوں پہ، اسٹوروں پہ، جہاں ان کا داع لگتا ہے وہاں پہ چوری کرتے ہیں، اور یہ جناب اس قوم کے لیے مشکل پیدا کر رہے ہیں، اور لڑائی جھگڑا، فتنہ فساد، اس کام میں بھی کافی یہ آگے نکل چکے ہیں۔ اور اب جو قوانین سخت یہاں یورپ میں بن رہے ہیں وہ اسی لیے بن رہے ہیں کہ لوگ ان حرکتوں کی وجہ سے تنگ آ چکے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے، جب جرمنوں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ غیر ملکی اس طرح کے کام کرتے ہیں، اس طرح، اچھا یہاں تک نہیں ہے، وہ ریڈ کراس والے نہیں جو ہوتے، یہ انگلینڈ کا واقعہ ہے، انہوں نے یہ باکس لگائے ہوتے ہیں باہر کے، ادھر اپنے کپڑے وغیرہ جو ہے آپ کو نہیں چاہیے ادھر ڈال جائیں، وہاں سے بھی چوری کر لیتے، اور وہاں بھی پولیس نے کیمرے لگائے ہوتے اور وہاں سے بھی ایسے لوگوں کو پکڑا گیا۔ غیر ملکی تھے وہ، چاہے وہ یورپین تھے یا کوئی بھی تھے، مگر تھے غیر ملکی۔ کل میں یہاں جرمنی میں موجود ہوں تو ایک سٹور میں گئے، شاید لیڈر تھا وہ، تو وہاں جہاں بوتلیں واپس کرتے ہیں وہ مشینیں لگی ہوئی ہیں، جو خالی بوتلیں انہوں نے تو پھینک دیتے ہیں، یہاں پہ مشینوں میں ڈال کے وہ پیسے مل جاتے ہیں واپس۔ تو وہاں ایک باہر وہ لگا ہوا تھا ڈبہ سا گندگی پھینکنے والا، تو وہاں ایک گورا بوتلیں ڈھونڈ رہا تھا کہ شاید اس میں کوئی بوتلیں ڈال گیا ہو، کیونکہ بیئر شیئر پینی ہوتی ہے، شام کی محفل شیفل جمانی ہوتی ہے، اور ظاہر ہے اس کے لیے وہ کہتے ہیں چلو کوئی 10-12 بوتلیں ڈھونڈ لیں گے تو وہ 25 پینس کی شاید واپس جاتی ہے، اور اس طرح 2-3 پاؤنڈ یورو بن جاتے ہیں۔ تو ایک خاتون تھی دیکھ رہی جرمن، اس نے اس کو کچھ رقم دی کہ یہ لوگ شام کے لیے، مطلب اس نے تو نہیں کہا تو کیسے اس نے اس کی مدد کی، پہلے اس نے کہا جی میں معافی چاہتی ہوں انشولنگ، اور پھر وہ اس نے دھیان ادھر کیا، وہ ڈبے میں مست تھا کہ وہاں سے کوئی بوتل ملے، تو اس نے پھر بڑی عزت کے ساتھ اس کو وہ جو بھی رقم تھی میں نہیں دیکھی مگر کچھ نہ کچھ اس نے دیا، کیا دیا یہ مجھے نہیں پتا۔ یہ آپ لیڈر میں، ایل ڈی میں، یہ کئی اسٹور میں چلے جائیں تو اتنے اچھے لوگ ہیں یہاں جرمن کہ وہاں پہ کچھ نہ کچھ لے کے نہ تو باہر ڈبے میں رکھ جاتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کسی کو کھانا نہ ملے۔ ہماری طرح نہیں ہے کہ پہلے ویڈیو بنا لو، پہلے پکچر بنا لو، یہ مریم یہ سب گٹر کا ڈھکنا بھی لگانا ہو تو پہلے پکچر بنا لو، صابن کی ٹکیاں دینی ہو تو فوٹو بنا لو۔ تو وہ غربت افلاس کی ماری ہوئی قومیں، ان کو یہ ہوتا ہے کہ نام بن جائے تو باقی جو مرضی سب کچھ سسٹم جو ہے وہ اخلاقیات جو ہے وہ مر جائیں، تو یہ وہاں پہ ڈبوں میں سامان رکھ جاتے ہیں، لیکن نا تھوڑا سا کسی نے جو بھی، تو کوئی شام کو وہ 12 ان کو پتہ ہوتا ہے جن لوگوں کے پاس، پھر یہ بیکری والے جو ہوتے ہیں، یہ بیکری والے جب ان کی بیکری وغیرہ شام کو جو نہیں بکتی، یہ شڈ میں جو شہر میں لوگ رہتے ہیں، جو پیر شاہ جن کو آپ کہتے ہیں ٹون بادشاہ، ان کا بھی یہ خیال رکھتے ہیں، اور یہ ناشتے کے لیے، کھانے پینے کے لیے جو کچھ بچتا ہے وہ باقاعدہ طور پر ایسا انتظام کیا کہ وہاں پہ جا کے ان لوگوں تک پہنچ جائے، اس میں بھی عزت نفس کا خیال رکھتے ہیں۔ اور ہمارے دیکھ لے قبروں کو بھی نہیں ان کو چھوڑ رہے، کتنے افسوسناک واقعات۔ 40 سال پہلے جب ہم جرمنی میں آئے تھے اس وقت ہم دیکھتے تھے کہ یہ ملک ایسے تھا کہ یہاں پہ چوری، مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ گھر کا دروازہ ہمارا کھلا رہ گیا، بھول کے بند کرنا، شام کو آئے تو وہ اسی طرح کھلا تھا، کسی کی ضرورت نہیں تھی کہ اندر گیا ہو۔ یہ 40 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں۔ پھر یہاں پہ غیر ملکی آ گئے، البانین، افغانی، سیرین، ہمارے بھی لوگ کسی سے کم نہیں، ہم بھی تو کسی سے کم نہیں۔ اٹلی میں دیکھ رہے روزانہ کون سی کاروائی ہم ڈالتے ہیں، جو 4 بندے جلا دیے تھے، کوئی کہہ رہا 3 افغانی تھے، ایک پاکستانی تھا، جو بھی تھے انسان تو تھے نا،
پاکستانیوں کے علاوہ تو ہم کسی کو انسان گنتے بھی نہیں شاید. سب سے پہلے ہمارا یہ ہوتا ہے کہ مر جائے. کون سے مذہب کے ساتھ لگتا ہے, کون سا فرقہ کیا تھا, بعد میں انسانیت پہ نظر. کسی کی مدد کر لے, وہاں بھی عشق مسلم, انسانیت کا سبق تو سیکھا ہی نہیں نا کسی نے. وہ کام کا ان سے سیکھ لیتے جنہوں نے آپ کو یہاں پہ پناہ دی, یہاں پہ رہنے کی جگہ دی, اور بغیر کسی اتنے پیسے جرمن کو مل رہے ہیں, بینیفٹ اتنا ہی آپ کو مل رہا ہے. کوئی کلاسیں دوم تین سوم چہارم نہیں. یہ جی ویڈیو بھی میرے پاس موجود ہے. اب کیا دکھانی ویڈیو, مگر پولیس کے وہ باقاعدہ طور پر انٹرویو اس قبرستان کے متعلق چل رہے ہیں جو بہت ہی افسوسناک. چینل کو سبسکرائب کر لیں, جڑے بس.